अस्सलाम वालेकुम। जनरल आसम मुनीर का महबूब, काजी इजी पैसा और पाकिस्तान का मुस्तकबिल, ये होगा मेरा मौजू। बहुत ही ख़ास व्लॉग होगा, मुकम्मल व्लॉग देखिएगा, मेरे साथ जमे रहिएगा। और ये व्लॉग क्योंकि आपको पसंद आने वाला है इंशाअल्लाह, अगर आप मुकम्मल देखेंगे तो इसमें पाकिस्तान के मौजूदा पॉलिटिकल सिनेरियो में जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं सब कुछ इसमें मौजूद है। मेरे चैनल को ज़रूर लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी कर दीजिए और इस व्लॉग को ज़रूर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। ये व्लॉग मैं बना रहा हूँ, इसे आप मखसूस समझिएगा। वसअतुल्लाह खान का कॉलम आज छाया हुआ है गुज़श्ता रात BBC.com पर, उससे मैंने इसकी बुनियादी इंस्पिरेशन ली है। तो उन्होंने एक शेर के साथ के बूटा बूटा पत्ता पत्ता हाल हमारा जाने है, और जाने ना जाने जर्नैल ही ना जाने बाग तो सारा जाने है। यहाँ से उन्होंने शुरू किया और आखिर में भी इसे लेके गए। तो बहरहाल पहले मैं कुछ इसे आपकी खिदमत में रखता हूँ वसअतुल्लाह खान के और अदबी ज़ौक़ के लोगों के लिए। तो ये बहुत ही ख़ास व्लॉग है। अगर पॉलिटिकल हर्डल रेस या रुकावटों वाली दौड़ के आलमी चैंपियनशिप हर 4 बरस बाद मुनक़द हो तो इसमें पाकिस्तान का वही मुकाम होगा जो फुटबॉल में अर्जेंटीना या ब्राज़ील का है, क्रिकेट में जो मुकाम ऑस्ट्रेलिया का है आजकल, और हॉकी में जर्मनी और रग्बी में न्यूजीलैंड या जनूबी अफ्रीका। इसमें हिस्सा लेने वाले खिलाड़ियों को सबसे पहले खुद को मुंतज़म के दफ्तर में रजिस्टर करवाना पड़ता है। उन्हें कवायद व ज़वाबित का एक किताबचा दिया जाता है। इस किताबचे में अल्फनामे का फॉर्म भी होता है। मैंने टूर्नामेंट हाजा के तमाम कवायद व ज़वाबित शिकवार ध्यान से पढ़ लिए हैं। इन कवायद व ज़वाबित में मुंतज़मीन जब चाहें तरमीम व तरामीम का मुकम्मल हक रखते हैं। मैं इन कवायद व ज़वाबित पर खुलूस नीयत के साथ अमल पैरा रहूँगा। मुकाबले जीतने के लिए किसी मस्कन, किसी ताकत बख्श ममनुआ दुआ या इंजेक्शन वगैरह का इस्तेमाल नहीं करूँगा। नामज़द अंपायर, पैनल ऑफ अंपायर, जज या पैनल ऑफ जजेस के हर फैसले को मुकम्मल तौर पर तस्लीम करूँगा और इस बाबत बराह रास्त वो बिला वास्ता कोई ऐसा तबसरा, इशारा, तहरीर और बयान देने या जारी करने से गुरेज करूंगा जिससे टूर्नामेंट या इसके मुंतज़मीन की बाबत कोई मनफी तासुर जन्म ले। खुदा मेरा हामी हो, नासर हो। इस हर्डल रेस के क्वालिफाइंग राउंड कराची, लाहौर, पेशावर और क्वेटा में मुनक़द होते हैं और पॉइंट्स पर कामयाब होने वाले खिलाड़ी बिलाखिर इस्लामाबाद स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के आखिरी और फैसला कुन राउंड में हिस्सा लेने के अहल करार पाते हैं। हर बार रुकावटें बदल दी जाती हैं या आगे पीछे कर दी जाती हैं ताकि खिलाड़ी गुज़श्ता रुकावटों को अबूर करने की मशक करके आने के बजाय नए चैलेंजेस का सामना कर सकें। यूं मेरिट पर सब खिलाड़ियों को जीतने के यकसां मौके मिल जाएंगे और सबके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड होगा। मसलन गुज़श्ता दौर बल्कि अदवार्ड में ग्रेजुएशन की शर्त, नेब 62-63 के तहत सदाकत और अमानत की सनद, पार्टी लीडर और पार्लिमानी लीडर में फ़र्क, ब्लैक लॉ डिक्शनरी से अखज़ करदा ईमानदारी के मतलब, 90 दिन में इंतखाबात की आइनी शर्त को 190 दिन की चुंगम में तब्दील करने जैसी रुकावटें भी शामिल होती हैं। इस बार की हर्डल रेस को मजीद दिलचस्प और चैलेंजिंग बनाने के लिए सियासी जमातों के अंदरूनी इंतखाबात को कौमी इंतखाबात में हिस्सा लेने से नफी कर दिया गया था। इस शक में मुकम्मल अमल दरामद का अख्तियार इस इलेक्शन कमीशन के पास है जो असम्बलियाँ टूटने के बाद 90 दिन के अंदर अंदर इंतखाबी अमल मुकम्मल करने की लाजमी शर्त एक बरस में 3 बार उल्लंघन करने के बावजूद सरखरुई से और कामयाबी से चल रहा है। मोहम्मद बूटा परदेसी और उसकी तई समेत 25 करोड़ पाकिस्तानी जानते हैं कि हमारे यहाँ सियासी जमातों में इंतखाबी अमल का मयार है क्या। स्वाय जमात इस्लामी के कोई जमात ऐसी नहीं जहाँ एक मुकर्रा मुद्दत मुकम्मल होते ही पार्टी इंतखाब हो जाते हों। बाकी जो जमातों में क़यादत ऐसे ही चुनी जाती है जैसे शुमाली कोरिया में वर्कर पार्टी की क़यादत का चुनाव होता है,
یا مصر اور شام میں صدارتی انتخابات ہوتے ہیں، یا برما یا میانمار میں حکومتی جماعت کے اندرونی انتخابات ہوتے ہیں۔ اس کے باوجود کل سے پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا کہ الیکشن کمیشن نے کسی بھی جماعت کو اس بنیاد پر عام انتخابات میں حصہ لینے سے روکا ہو کہ اس کا مالیاتی یا اندرونی انتخابی نظام گڑبڑ ہے۔ عام طور پر رسمی تدبیری کارروائی کا عمل مکمل کرنے کے بعد انتخابی نشان الاٹ کر دیا جاتا رہا ہے۔ مثلاً عوامی نیشنل پارٹی کو بھی پابند تو کیا گیا تھا کہ وہ مئی تک اپنے اندرونی انتخابات کا مرحلہ مکمل کر لے، اور اب تک پارٹی انتخابات نہ کروانے کی پاداش میں کمیشن نے اس پر 20,000 روپے جرمانہ کیا ہے اور لالٹین کا انتخابی نشان الاٹ کر دیا ہے۔ سپریم کورٹ نے قانونی اور تکنیکی شواہد کی روشنی میں پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ الٹ کر الیکشن کمیشن کی جانب سے پی ٹی آئی کا بلہ چھیننے کے فیصلے کی توثیق بالکل ٹھیک کی ہے، مگر اس سپریم کورٹ نے کچھ روز پہلے تک اپنے ہی سابقہ اور حالیہ برادر ججوں کے گزشتہ فیصلوں پر خود ہی سوالیہ نشان بھی ڈالا اور انہیں بدل بھی ڈالا۔ اسی سپریم کورٹ میں انہی ہائی کورٹس کے جج ترقی پا کر مسند سنبھالتے ہیں کہ جن کے فیصلے سپریم کورٹ معطل کر دیتی ہے۔ گویا کیسوی آئینی فیصلے کا دار و مدار قانون کی روح یا ٹیڑھ یا سیاق و سباق جانچنے سے زیادہ اس قانون کی خاص زاویے سے تشریح پر ہے۔ فیصلہ متفقہ ہونا ضروری نہیں، کثرت رائے سے ہونا بہرحال ضروری ہے، لیکن کوئی بھی فیصلہ جو رائج قانون کی کسوٹی پر پورا اترے گا ہر بار انصاف کی کسوٹی پر بھی پورا اترتا ہے۔ یہ وہ باعث ہے جو قانون دان برادری میں حشروں سے جاری ہے۔ یہ بھی تو ممکن ہے کہ فیصلہ ہر اعتبار سے درست ہو مگر اس کے لیے وقت کا چناؤ درست نہ ہو۔ یہ بھی ممکن ہے کہ فیصلہ درست ہو مگر عوام کے ایک بڑے طبقے کی نگاہ میں وہ اپنی ٹائمنگ کے اعتبار سے مشکوک ہو۔ یوں درست فیصلے کے باوجود عدلیہ پر عوام کا اعتماد مستحکم ہونے کے بجائے کمزور ہی نہیں ہوا، بالکل اٹھ چکا ہے۔ ہم چاہیں تو جو کچھ بھی ہو رہا ہے اسے لیول پلینگ فیلڈ کا نام دے سکتے ہیں۔ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ صرف پی ٹی آئی کو ہی نہیں، 13 دیگر رجسٹر سیاسی جماعتوں کو بھی ناقص پارٹی انتخابات کروانے یا بالکل نہ کروانے کی سزا کے طور پر انتخابی نشان الاٹ نہیں ہوا۔ ان میں کیسی پاپولر ملک گیر مضبوط جماعتیں شامل ہیں، مثلا آل پاکستان مائنارٹی الائنس۔ آپ جانتے ہوں گے ان پارٹیوں کے نام میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں۔ ایک پی ٹی آئی ہے، پی ٹی آئی کے علاوہ جو پارٹیاں ہیں وہ کیا ہیں جی؟ آل پاکستان مائنارٹی الائنس، آل پاکستان تحریک، عوامی پارٹی پاکستان، بھاولپور نیشنل پارٹی، سب کا پاکستان پارٹی، پاکستان امن کونسل، نیشنل مسلم لیگ، پاکستان پرامن پارٹی، مساوات پارٹی، کرسچن عوامی پارٹی، نیشنل یونٹی پارٹی، سنی تحریک پارٹی اور نظام مصطفیٰ پارٹی۔ یہ ساری پارٹیاں بھی ثواب ذرائع حاصل کر رہی ہیں۔ حالانکہ ان 13 پارٹیوں نے نہ صرف 9 مئی کے افسوسناک واقعات کی لگاتار مذمت کی تھی بلکہ ان واقعات میں ملوث ملزموں کو مثالی سزائیں دینے کا مطالبہ بھی زور و شور سے کیا تھا، مگر الیکشن کمیشن نے محض میرٹ کو معیار بنایا اور صرف یہ دیکھا ہے کہ آیا ان جماعتوں نے اندرونی انتخابات جمہوری انداز میں کروائے یا نہیں کروائے، بلکہ ایسے جیسے مسلم لیگ نواز، پیپل پارٹی، جمعیت علماء اسلام، MQM اور باپ پارٹی وغیرہ میں انتخابات ہو گئے۔ سوائے پی ٹی آئی کے تمام جماعتوں نے الیکشن کمیشن کے فیصلوں پر اظہار اطمینان کی تجویز سے بھی اتفاق کر لیا ہے۔ پس ثابت ہوا کہ 8 فروری کے انتخابات گزشتہ تمام انتخابات سے کہیں زیادہ شفاف بھی ہوں گے اور مثالی بھی، اور آخر میں بات ختم کرنے سے پہلے بلہ بلہ ڈالا ڈالا حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے تیر ہی نہ جانے شعر تو سارا جانے ہے۔ یقیناً آپ کو پسند آنے والا ولاگ ہے۔ یہاں پر اب میں آخر میں کہوں گا کہ یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے۔ میرے پیارے جنرل عاصم منیر کا محبوب ایزی پیسہ جج اور پاکستان کا مستقبل، اس ولاگ کو مکمل دیکھیے، سنیے گا، مکمل دیکھیے گا، آپ کو نظر آ جائے گا۔ مجھے اپنے فیڈ بیک میں ضرور بتائیے گا آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا، لائک کر دیجیے گا۔ میں آپ کی دعاؤں کا طالب ہوں، میں آپ کو دعاؤں میں یاد رکھتا ہوں۔
اللہ پاکستان کے ہر مزدور، ہر مظلوم، ہر غریب کو مصیبتوں سے نجات دے، اور اللہ میرے پاکستان کی حفاظت کرے۔ اپنا خود خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔